بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ہیلو فرینڈز، ہیلو ویورز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے اور خوش ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ سبھی کو اسی طرح خوش اور خیریت سے رکھے، ہستی مسکراتی زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہستی مسکراتی زندگی بسر کرنا عطا کرے. تو ویورز ویلکم بیک ٹو مائی چینل. آج کے ہماری کلیکشن، آج کا ہمارا آئیڈیا بہت منفرد، بہت خوبصورت اور بہت زبردست کلیکشن ہے. آج کی ہماری، ہمارے ویورز، ہمارے فرینڈز کی خدمت میں حاضر آج کی ہماری کلیکشن، جو کہ بہت ہی خوبصورت، بہت ہی یونیک سی کلیکشن ہے. آج کی ہماری بہت زبردست لگ رہی ہے، امیزنگ سی ہے کلیکشن. ڈیجیٹل پرنٹ میں آج کی ہماری کلیکشن میں شارٹ ڈریسز ہیں، بہت ہی خوبصورت، بہت ہی زبردست اور بہت امیزنگ سی شارٹ ڈریسز ہیں. آپ لوگوں کو پسند آئے گی آج کی کلیکشن. ان کے کلرز بہت خوبصورت ہیں، بہت ہی زبردست کلرز میں ہیں، بہت ہی خوبصورت پرنٹ میں ہیں، ڈیجیٹل پرنٹ میں ہیں. بہت امیزنگ، بہت زبردست کلیکشن ہے. ڈفرینٹ پرنٹس میں ہیں، ڈفرینٹ سٹائلز میں ہیں، جو کہ بہت ہی یونیک، بہت ہی زبردست، بہت امیزنگ ہے. آپ یہ والا دیکھ سکتے ہیں، پرنٹ کتنا خوبصورت ہے، کلر بھی بہت امیزنگ ہے. آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں، بہت ہی زبردست، بہت ہی امیزنگ اور بہت خوبصورت سی کلیکشن ہے آج کی ہماری. یہ دیکھیں، بٹر فلائی ٹائپ کی ہے، بہت خوبصورت، بہت زبردست اور بہت امیزنگ سی کلیکشن ہے آج کی ہماری. ہمارے ویورز کو، ہمارے فرینڈز کو پسند آئے گی. ویورز فرینڈز، ہمارے چینل پر ساتھ ٹچ میں رہیے گا، ہمارے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجیے گا، اور ہمارے چینل پر جو آپ لوگوں کے لیے منفرد ویڈیوز اور آئیڈیاز اویلیبل ہیں، ان کو دیکھیے گا، ان سے آئیڈیاز کیری کیجیے گا، اور کمنٹ سیشن میں ہمیں بھی کمنٹس کر کے بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز اور آئیڈیاز کیسے لگے. بہت خوبصورت ویڈیوز اور آئیڈیاز اویلیبل ہیں ہمارے چینل پر آپ لوگوں کے لیے. بہت زبردست ویڈیوز ہیں، بہت خوبصورت کلیکشنز ہیں، جو کہ ہمارے ویورز، ہمارے فرینڈز کے لیے. ہمارے ویورز، ہمارے فرینڈز، ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا، اور ہمارے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجیے گا، اور منفرد ویڈیوز اور آئیڈیاز کو دیکھتے رہیے گا، ان سے آئیڈیاز کیری کیجیے گا. مجھے امید ہے آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز اور آئیڈیاز پسند آئیں گے. ہمارے چینل پر آپ لوگوں کے لیے اسی طرح اور بھی بہت بہترین، بہت زبردست اور منفرد قسم کے ویڈیوز اور آئیڈیاز اویلیبل ہیں. ہمارا چینل آپ لوگوں کے لیے بہت بہترین، بہت خوبصورت اور بہت زبردست ویڈیوز اور آئیڈیاز لے کر آتا رہتا ہے ہمارے ویورز کے لیے، ہمارے فرینڈز کے لیے. آج کی کلیکشن، آج کا آئیڈیا بھی بہت خوبصورت، بہت زبردست ہے. شارٹ ڈریسز ہیں، بہت ہی خوبصورت، بہت ہی یونیک سی ڈریسز ہیں، ڈفرینٹ کلرز میں ہیں، ڈفرینٹ سٹیچنگ میں ہیں، بہت امیزنگ سٹیچنگ ہے، بہت ہی زبردست ہیں. آپ لوگوں کو پسند آئے گی. آپ لوگوں نے اس آئیڈیا کو، اس کلیکشن کو مس آؤٹ نہیں کرنا، پورے اینڈ تک دیکھنا ہے. اگر آپ پورے اینڈ تک دیکھو گے تو آپ لوگوں کو آئیڈیا ہو جائے گا کتنی زبردست، کتنی منفرد، کتنی خوبصورت کلیکشن ہے آج کی ہماری. کلرز بہت امیزنگ ہے، سٹیچنگ بہت ہی بہترین ہوئی ہوئی ہے ان کی، ڈفرینٹ کلرز میں ہیں، ڈفرینٹ سٹیچنگ میں ہیں. بہت زبردست، بہت امیزنگ سی ڈریسز ہیں، شارٹ ڈریسز ہیں. آپ لوگ ہماری کلیکشن کو پرچیز کر سکتے ہو. آپ لوگوں نے کس طرح پرچیز کرنا ہے؟ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، اور ہمیں کمنٹ سیکشن میں بتانا ہے کہ آپ آج کی کلیکشن میں سے کیا پرچیز کرنا چاہتے ہیں. تو ویورز، ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا. آپ لوگوں سے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ.